السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. جب رجب کا مہینہ آتا تو نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم یہ دعا پڑھتے تھے. آپ بھی میرے ساتھ مل کر اس دعا کو پڑھیں سیکھیں. اللهم اللهم بارك لنا بارك لنا في رجب في رجب وشعبان وشعبان وبلغنا وبلغنا رمضان رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اے اللہ ہمارے لیے برکت عطا فرما رجب اور شعبان کے مہینے میں اور ہمیں ماہ رمضان نصیب فرما.